السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، تمام دوستوں کو دیسی رسالہ میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ دوستو، آپ سب سے ایک ریکویسٹ ہے، اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کر کے سبسکرائب کر لیں۔ دوستو، آج میں آپ سے ایک بہت ہی زبردست عملیات کی بک شیئر کرنے جا رہا ہوں۔ بک کا نام ہے تحفہ پنجتن پاک، یہ حصہ اول ہے اور اس میں مندرجہ ذیل عنوانات ہیں۔ اسم اعظم، قرآن حکیم کی صورتوں کے خواص، نقوش قرآنی سے مشکلات کا حل، اسماء نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اسماء حضرت علی کرم اللہ وجہہ، اسماء حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا، اسماء حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ، اسماء حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ، درود شریف کی فضیلت، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمودات، خزینہ عملیات و وظائف، سوء الاسماء التسبیح، بیماریوں سے محفوظ رہنا، رسالہ حکمت برائے علاج الامراض، طب امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بیماری کے لیے دعا بھی شفا بھی، بیماری سے بچاؤ فالنامہ، عمل کرنے والی مفید باتیں۔ دوستو، اس بک کو ڈاؤن لوڈ کرنے کے لیے میں اس کا ڈاؤن لوڈ لنک ویڈیو کی ڈسکرپشن میں دے رہا ہوں، آپ اس لنک کو فالو کر کے آپ اس بک کو ڈاؤن لوڈ کر کے اپنے موبائل یا لیپ ٹاپ یا پی سی میں ایزی آپ ریڈ کر سکتے ہیں۔ اس طرح کی مفید، اچھی اور زبردست ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔